شيئا لله يا عبد القادر سكن البغداد يا شيخ الجيلاني جيلاني شيئا لله يا عبد القادر سكن البغداد يا شيخ الجيلاني كلا أمير دل كي كلي غوث آزم كلا أمير دل كي كلي غوث آزم مٹا قلب کی بکلی غوث آزم مٹا قلب کی بکلی غوث آزم تیرے رب نے مالک کی جائے تیرے جد کو تیرے رب نے مالک کی جائے تیرے جد کو تیرے گھر سے دنیا نے لی غوث آزم شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ سكن البغداد يا شيخ الجيلاني شيئا لله يا عبد القادر سكن البغداد يا شيخ الجيلاني کہا جس نے یا غوث غصنی تو دم میں کہا جس نے یا غوث غصنی تو دم میں ہرائی مصیبت ٹلی غوث آزم ہرائی مصیبت ٹلی غوث آزم میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری اپنی اپنی روزی سب مانگ لے اسی در سے ملے گا انشاءاللہ میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری آقا تیرے در سے دنیا پلی غوث آزم شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی نہ مانگوں میں تم سے تو پھر کس سے مانگوں نہ مانگوں میں تم سے تو پھر کس سے مانگوں کہیں اور بھی ہے چلے غوث آزم کہیں اور بھی ہے چلے غوث آزم سیدا کر یہاں میں نہ دوں تو کہاں دوں سیدا کر یہاں میں نہ دوں تو کہاں دوں کوئی اور بھی ہے گلی غوث آزم شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ یا عبد القادر سکن البغداد جیلانی شیئا للہ سکن البغداد یا شیخ الجیلانی غوث پاک کا بڑا مقام ہے بڑا مقام ہے قسمت کی تقدیر کی کئی قسمیں ہیں وہ بات بڑی لمبی ہو جائے گی لیکن میں مختصر میں بتاؤں کہ جو تقدیر اللہ نے لکھ دی جو تقدیر اللہ نے لکھ دی تقدیر میں اس کی کئی قسمیں ہیں ایک ہے تقدیر مبرم جو کسی سے نہیں بدل سکتی لیکن غوث پاک فرماتے ہیں کہ میں اس کو بھی بدل دیتا ہوں جو اللہ کے سوا کوئی نہیں بدل سکتا یہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہے سبحان قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا سبحان اللہ قسمیں دے دے کے اے عبد القادر کھا لے تجھے میری قسم ہے اللہ اکبر سبحان اللہ کیا مقام ہے غوث پاک کا تو آپ تقدیر بھی بدل دیتے ہیں اب سرکار مفتی اعظم کیا فرماتے ہیں سماعت کریں مچل کے کہیں سبحان اللہ جو قسمت ہو میری بری اچھی کر دے
جو قسمت ہو میری بری اچھی کر دے جو قسمت ہو میری بری اچھی کر دے جو عادت ہو بد کر بھلی غوث اعظم تیرا مرتبہ اعلی کیوں ہو نہ مولا تیرا مرتبہ اعلی کیوں ہو نہ مولا تو ہے ابن مولا علی غوث اعظم شیء لله يا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني جيلاني شيء لله يا عبد القادر ساكن البغداد قدم گردن اولیاء پر ہے تیرا قدم گردن اولیاء پر ہے تیرا ہے تو رب کا ایسا ولی غوث اعظم ہے تو رب کا ایسا ولی غوث اعظم فدا تم پہ ہو جائے نوری مستر فدا تم پہ گو جائے نوری مستر یہ ہے اس کی خواہش دلی غوث اعظم شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد جیلانی شیئا للہ يا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني یہ دل کے جگر ہے یہ آنکھیں کے سر کے جگہ جاگو رکھو قدم غوث اعظم شیئا للہ یا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني شيئا لله يا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني جيلاني شيئا لله يا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني كلا امير دل کی کلی غوث اعظم كلا امير دل کی کلی غوث اعظم ملتا قلب کی بکلی غوث اعظم مٹا قلب کی بکلی غوث اعظم تیرے رب نے مالک کی جائے تیرے جد کو تیرے رب نے مالک کی جائے تیرے جد کو تیرے گھر سے دنیا نے لی غوث اعظم شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني شيئا لله يا عبد القادر ساكن البغداد يا شيخ الجيلاني کہا جس نے یا غوث غصنی تو دم میں کہا جس نے یا غوث غصنی تو دم میں ہرائی مصیبت ٹلی غوث اعظم ہرائی مصیبت ٹلی غوث اعظم میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری میری روزی مجھ کو عطا کر دے آقا میری آقا تیرے در سے دنیا پلی غوث اعظم شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی یہ دل کے جگر ہے یہ آنکھیں کے سر کے جگہ جاگو رکھو قدم غوث اعظم شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد یا شیخ الجیلانی